تعطفهم خطيئة يا رب تقبل توبتنا يا ربي واغفر زلتنا وتعطفهم خطيئة يا ربي تقبل توبتنا ملت جعفریہ کے خلاف امریکی سہونی اور برطانوی عظیم سازش کا انکشاف. امریکہ میں چھپنے والی کتاب اے پلان ٹو ڈیوائڈ اینڈ ڈسٹروائے دی تھیولوجی میں امریکی خفیہ ایجنسی سی آئی اے کے سابق باب وڈورڈ کی تذکرات اور سی آئی اے کے شیعہ سیکشن کے اہم رکن ڈاکٹر مائیکل برانڈ کا ایک تفصیلی انٹرویو شائع ہوا. ہم اس طویل انٹرویو کے کچھ حصے کا ترجمہ پیش کر رہے ہیں تاکہ ہماری عوام اپنے خلاف ہونے والی سازشوں سے آگاہ ہو سکے. یہ انٹرویو امریکی حکومت کی طرف سے مالی بدعنوانی اور اختیارات کے ناجائز استعمال پر معزول ہونے اور مراعات واپس لینے پر انتقاماً بہت ساری خفیہ معلومات سے پردہ اٹھایا. ڈاکٹر برانڈ کہتے ہیں کہ گزشتہ کئی صدیوں سے عالم اسلام مغربی حکومتوں کے زیر اثر رہا ہے. اکثر ممالک نے آزادی حاصل کر لی ہے لیکن ان کی آزادی استقلال سیاست تعلیم ثقافت پر مغرب کی مضبوط گرفت تھی. خصوصاً ان ممالک کی سیاست اور اقتصادی نظام ہمارے کنٹرول میں تھا لیکن 1978 میں ایران کی طویل حکمت عملی کو بہت بڑا دھچکا لگایا اور دنیا اسلام میں بڑھتی ہوئی اسلامی بیداری نے امریکہ اسرائیل اور مغرب کے خلاف نفرت اور خصوصاً مختلف اسلامی ممالک جیسے لبنان عراق کویت بحرین پاکستان میں شیعوں کے بڑھتے ہوئے انقلابی اثرات اور جوش و خروش کو دیکھتے ہوئے بالآخر امریکی سی آئی اے کی ہائی اتھارٹی کا 1983 میں اہم اجلاس منعقد ہوا جس میں برطانیہ کی خفیہ ایجنسی MI6 کا نمائندہ بھی شامل ہوا کیونکہ مشرق وسطی میں انگریزوں کو وسیع تجربہ حاصل ہے. اس اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ ایران کا انقلاب محض شائع ایران کی پالیسیوں کا جذباتی رد عمل نہیں ہے بلکہ اس کے پیچھے اور بھی حقائق اور عوامل کار فرما ہیں جس میں سب سے مضبوط شیعہ اسلام میں مذہبی سپریم اتھارٹی کے لیے سیاسی قیادت کا حصول اور 1400 سال قبل پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہے جس کی آزاد شیعہ صدیوں سے بڑے گہرے رنج و غم کے جذبات کے ساتھ مناتے ہیں. یہی دو وجوہات ہیں جس کی وجہ سے شیعہ دیگر مسلمانوں کی نسبت متحرک اور فعال نظر آتے ہیں. اس میٹنگ میں طے یہ ہوا کہ شیعہ اسلام کو سمجھنے اور اس پروجیکٹ کی منصوبہ بندی اور عمل درآمد کے لیے اسے ایک علیحدہ مستقل شعبہ بنانے اور اس کا ابتدائی بجٹ 4 کروڑ امریکی ڈالر مختص کیا گیا. اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے 3 مراحل رکھے گئے. نمبر 1 دنیا کے کس کس علاقے میں کتنے شیعہ موجود ہیں، ان کے حالات، سماجی معاشرتی رویے، ان کے عقائد اور اختلاف کیا کیا ہیں. نمبر 2 شیعوں کے داخلی تضاد کو کیسے ابھارا جائے. نمبر 3 شیعہ سنی اختلاف کو کیسے بڑھایا جائے. تمام ممالک میں ابتدائی سروے اور شیعوں کے متعلق معلومات جمع ہونے کے بعد ڈاکٹر مائیکل برانڈ کہتے ہیں کہ درج ذیل مشترکہ نکات سامنے آئے. نمبر 1 شیعہ مراجعین فقیہ اس مذہب کی اصل قوت ہیں جو ہر دور میں مذہب کی حفاظت کرتے ہیں اور اس کے اصولوں پر سختی سے کاربند رہتے ہیں.
طویل تاریخ میں کبھی کسی غیر اسلامی حاکم وقت کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی۔ مرجع وقت آیت اللہ شیرازی کے ایک فتوی ہی کی وجہ سے برطانیہ ایران میں داخل نہیں ہو سکا۔ اس نے کہا کہ عراق میں شیعت کا سب سے بڑا علمی مرکز نجف میں تھا، صدام نے اسے خریدنے کی بھرپور کوشش کی مگر ناکام ہوا، جبکہ دنیا کے دیگر مذہبی علمی مرکز ہمیں جبکہ ایران کے علمی مرکز قم نے ظالم بادشاہ کا تخت الٹا، اور عالمی قوت امریکہ سے پنجہ آزمائی میں مشغول ہے۔ لبنان میں آیت اللہ موسیٰ صدر کی تحریک نے لبنان سے امریکہ، برطانیہ، فرانس اور اسرائیل کی افواج کو فرار ہونے پر مجبور کیا۔ اسرائیل کے قیام کے بعد اس کے لیے اب تک سب سے بڑی مزاحمت حزب اللہ کی صورت میں پیدا کر دی۔ ان باتوں سے ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ شیعت سے براہ راست ٹکرانے میں نقصان زیادہ ہے اور کامیابی کے امکان بہت کم ہیں، لہذا در پردہ کام کیا جائے۔ چنانچہ پرانے برطانوی قول تقسیم کرو اور حکومت کرو کی بجائے ہم نے دوسرا اصول اپنایا کہ تقسیم کرو اور مٹا دو، یعنی وجود ہی ختم کر دو۔ یہاں اس نے طویل منصوبہ بندی کا ذکر کیا ہے، اہم چیزہ چیزہ نکات کا خلاصہ پیش کر رہے ہیں۔ پہلے مرحلے میں ایسے شیعہ افراد کا کھوج لگایا جائے جو مفاد پرست ہوں، جن کے عقائد کمزور ہوں، جو اثر و رسوخ رکھنے والے ہوں، پھر انہی کے ذریعے عزاداری میں اثر و رسوخ حاصل کیا جائے اور ان افراد سے مندرجہ ذیل کام لیے جائیں۔ نمبر ایک، ایسے ذاکروں کو وجود میں لانا جو موجود ہیں، ان کی سرپرستی کرنا جو شیعہ عقائد کی معرفت نہیں رکھتے ہوں۔ نمبر دو، ایسے شیعہ افراد تلاش کرنا اور ان کی مالی مدد کرنا جو تحریر کے ذریعے شیعہ عقائد اور مراکز پر ضرب لگائیں اور شیعہ بنیادوں کو منہدم کرتے ہوئے اسے شیعہ مراجعین کی اختراع قرار دیں۔ نمبر تین، عزاداری میں ایسی رسومات کا اضافہ کرنا اور موجودہ رسموں کو تحفظ دینا جو شیعہ عقائد کے خلاف ہوں۔ نمبر چار، عام معاشرے میں عزاداری کا ایسا چہرہ پیش کرنا جس میں شیعت کی علمی پس منظر اور خدمات کے بجائے ایسا محسوس ہو کہ شیعت جاہل اور توہم پرستوں کا ایک ٹولہ ہے جو محرم میں عام انسانوں کے لیے مشکلات پیدا کر دیتا ہے، اور ایسے پروگراموں کی تشہیر پر کثیر رقم خرچ کی جائے اور ذاکرین کی خوب خوب حوصلہ افزائی کی جائے۔ اس طرح شیعت جو ایک منطقی قوت رکھنے والا مذہب ہے، محض منتوں مرادوں والا مذہب بن جائے اور اندر سے کھوکھلا ہو جائے، اور اس طرح عام عوام میں نفرت اور خود شیعوں میں انتشار، اضطراب اور فساد پھیلے، اور بالآخر ان پر مسلح جہادی قوتوں سے ایک فیصلہ کن وار کروا کر انہیں ختم کر دیا جائے۔ نمبر پانچ، خوب تحقیق کر کے مرجیت کے خلاف مواد اکٹھا کیا جائے، پھر مفاد پرست گمنام مصنفین کو یہ مواد فراہم کر دیا جائے اور اس کی تباہ اور شاد پر